روح اللہ کے معنی پہلے بھی عرض کیے تھے، یہ معنی نہیں کہ اللہ کی روح ہے، روح اللہ کے معنی جیسے بیت اللہ کے معنی ہے، وہ گھر جو اللہ کی بارگاہ میں عظمت والا گھر ہے، تو وہ روح اللہ کے معنی وہ روح جو اللہ کی بارگاہ میں قرب رکھنے والی ہے۔ فآمنوا باللہ ورسلہ، تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر۔ ولا تقولوا ثلاثا، تم یہ نہ کہو کہ خدا تین ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ عیسائی کہتے ہیں خدا تین ہے، اب اس میں مختلف نظریات ہیں، بعض عیسائی کہتے ہیں کہ اللہ، عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم، بعض کہتے ہیں اللہ، عیسیٰ علیہ السلام اور جبریل، اس طرح وہ تین خدا مانتے ہیں۔ انتہو خیر لکم، تم باز آ جاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ اب آپ سوچیں کہ جو عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں، خدا کا بیٹا مانتے ہیں، تو بتائیے کہ جب وہ کرسمس کے موقع پر گرجے میں، چرچ میں اپنے معاملات کرتے ہوں گے، تو کیا ان کے کلمات میں یہ کفریہ اور شرکیہ کلمات نہیں ہوتے ہوں گے؟ اور ہمارے لیے حکم یہ ہے کہ برائی اگر دیکھیں تو ہاتھ سے روکیں، ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکیں، زبان سے نہیں روک سکتے تو دل میں برا جانیں، اور دل میں برا جاننے کی علامت یہ کہ آدمی وہاں سے چلا جائے۔ تو ہمارے مسلمان وزرا جب چرچ میں جا کر عیسائیوں کی طرح کھڑے ہو کر ان کی مشابہت اختیار کر کے جب انہوں نے ان کی عبادات بجا لائی ہوں گی، تو بتائیے کیا ان کا ایمان محفوظ رہ سکتا ہے؟ انہوں نے کتنے کفریہ اور شرکیہ کلمات سنے ہوں گے، لیکن اگر وہ برا جانتے تو وہاں سے چلے جاتے۔ انما اللہ الہ واحد، اللہ ہی ایک معبود ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ سبحانہ ان یکون لہ ولد، پاکی ہے اسے، اس بات سے پاکی ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو، وہ اولاد رکھنے سے پاک ہے۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہو، جو کچھ زمین میں ہے۔ وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ وکیل ہونے کے لیے کافی ہے، کارساز وہی کافی ہے۔ عیسائی کہنے لگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کرتے ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، ہم توہین نہیں کرتے، عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات بتاتے ہیں، ان کی طاقت بتاتے ہیں، ان کی قدرت بتاتے ہیں، ان کے مقام و مرتبے کو بیان کرتے ہیں۔ تو کہنے لگے یہ باتیں تو سب صحیح ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں وہ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، تو یہ خدا ہو کر اللہ کی عبادت کیسے کریں گے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ اللہ کے بندے تھے، اور بندے کے معنی کیا ہے؟ بندگی کرنے والا۔ تو آپ اللہ کی عبادت کرتے، کیونکہ معبود حقیقی تو وہی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے، خدا کے بیٹے نہیں ہیں۔ تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، لَن يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی عبادت کرنے میں اور اللہ کا بندہ بننے میں کوئی شرم اور عار محسوس نہیں کرتے۔ وَلِلْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ، اور نہ ہی مقرب فرشتے اللہ کا بندہ بننے میں کوئی شرم اور عار محسوس کرتے ہیں، کیونکہ اللہ کا بندہ اپنے آپ کو سمجھنا اور اللہ کی بندگی کرنا، یہ تو انبیاء کے لیے بھی اعزاز کی بات ہے اور فرشتوں کے لیے بھی اعزاز کی بات ہے۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کی ہے، اور نبی تو یہ بات جانتے ہیں کہ وَمَن يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ، جو کوئی اللہ کی عبادت کرنے میں شرم محسوس کرے، اپنے لیے عار محسوس کرے، وَيَسْتَكْبِرْ، اور وہ تکبر کرے، فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، پس عن قریب اللہ انہیں اپنی طرف جمع فرمائے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پھر بہرحال جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، اللہ انہیں ان کے اعمال کا اجر عطا فرمائے گا، وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ، جو انہوں نے کام کیا ہوگا اس کا اجر بھی ہوگا،
اور جس سے اللہ راضی ہوگا اپنے فضل سے اور بھی عطا فرمائے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا, اور بہرحال وہ لوگ جنہوں نے عبادت کو آر سمجھا, عبادت کرنے سے انہوں نے انکار کیا, وَاسْتَكْبَرُوا, اور تکبر کیا, فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا, پس اللہ انہیں دردناک عذاب دے گا, وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا, اور ان لوگوں کے لیے نہ کوئی دوست ہوگا نہ کوئی مددگار ہوگا اللہ کے مقابلے میں جو اللہ کے عذاب سے انہیں بچا سکے. یا ایہا الناس, اے لوگوں, قد جاءکم برہان من ربکم, بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی برہان آ گئی. برہان سے مراد عقید جہاں صلی اللہ علیہ وسلم. برہان اس دلیل کو کہتے ہیں کہ اس کے بعد پھر کسی دلیل کی حاجت باقی نہ رہے. برہان اس دلیل کو کہتے ہیں کہ جو دعوے کے ثبوت کے لیے ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برہان ہے اللہ کی ربوبیت اور اللہ تعالی کی قدرت اور اللہ تعالی کے رب ہونے کی دلیل ہیں, برہان ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ مبارک بھی معجزہ, آپ کا کان مبارک بھی معجزہ. فرماتے ہیں میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے, میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سن سکتے. نماز پڑھا رہے تھے, سلام پھیر کر آپ نے فرمایا صفے درست رکھا کرو, رکوع و سجود صحیح کیا کرو. تم سمجھتے ہو میں آگے دیکھ رہا ہوں, میں آگے بھی دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں. امام بخاری علیہ الرحمہ نے بخاری شریف میں حدیث پاک لکھی, فرمایا میں آگے بھی دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں, اور پھر کیا فرمایا, مجھ سے نہ تمہارا رکوع پوشیدہ ہے اور نہ خشوع پوشیدہ ہے. رکو تو ہم سمجھے یہ ظاہری عمل ہے, خشوع کہتے ہیں دل کی توجہ. تو میں تمہارے ظاہری اعمال کو بھی دیکھ رہا ہوں اور تمہارے دل میں خشوع ہے کہ نہیں اس کو بھی میں جانتا ہوں. یہ امام بخاری علیہ الرحمہ نے بخاری شریف میں حدیث پاک لکھی. اس طرح کی بے شمار احادیث ہیں. حضرت علامہ مولانا شفیع اوکاڑوی علیہ الرحمہ نے کتاب ذکر جمیل میں جمع فرمائی ہے, تو یہ کتاب آپ حاصل کریں, ذکر جمیل, جو اسی آیت کریمہ کی تفسیر ہے. اے لوگوں, بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان آ گئی. برہان حضور اللہ کی توحید اور اللہ کی ربوبیت کی دلیل ہیں. کیسے دلیل ہیں؟ تو اس کتاب ذکر جمیل میں حضور کی آنکھ مبارک کے معجزات ہیں, کان مبارک کے معجزات ہیں, اور جسم کے دیگر اعضاء کے معجزات ہیں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا, اور ہم نے تمہاری طرف روشن نور نازل فرمایا. یہ نور سے مراد قرآن ہے. یہ ایسا نورانی کلام ہے جو اس سے وابستہ ہوتا ہے وہ بھی منور ہو جاتا ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ, پس بہرحال وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لائے, وَاعْتَصَمُوا بِهِ, اور اللہ کے دین کو مضبوط انہوں نے تھاما, فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ, پس ان قریب اللہ انہیں اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا, وَفَضْلٍ, اور اپنے فضل سے انہیں مالا مال فرمائے گا, وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا, اور انہیں اپنی طرف سیدھا راستہ دکھائے گا. يَسْتَفْتُونَ, لوگ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں, سوال پوچھتے ہیں کلالہ کے بارے میں, ایسا شخص جو لا وارث ہے, صرف اس کے بھائی بہن وارث ہیں. تو سورہ نساء میں چوتھے پارے میں آپ نے یہ سماعت کیا تھا کہ ایسے شخص کے بھائی بہنوں میں سے اگر سگے بھائی بہن نہ ہو, ماں کی طرف سے بھائی یا بہن ہو, تو ان کا کیا حصہ ہے, وہ حصہ پیچھے بیان ہوا. اب اس شخص کا ذکر ہے کہ جس نے انتقال کر لیا لیکن اس کے سگے بھائی بہن موجود ہیں اور کوئی وارث نہیں ہے, یا پھر سگے بھائی بہن تو نہیں ہیں, سوتیلے ہیں مگر باپ کی طرف سے ہیں. تو باپ کی طرف سے سوتیلے بھائی بہن ہو یا سگے بھائی بہن ہو, ان کا یہ حصہ مقرر کیا جائے گا جو قرآن مجید فرقان حمید نے بیان کیا. یہاں پر باپ کی طرف سے اس سے مراد یہ ہے کہ باپ سگا ہو, ماں سوتیلی ہو, تو ایسے بھائی بہنوں کا حصہ کیسے ہوگا. قل اللہ, آپ فرمائیے اللہ تعالی, یفتیکم,
تمہیں فتویٰ دیتا ہے، مسئلہ بیان فرماتا ہے۔ فی الکلالہ، کلالہ لاوارث کے بارے میں کہ جس کی اولاد نہیں، بیوہ بھی نہیں، ماں باپ بھی نہیں۔ ان امرؤن ہلک لیس لہ ولد، اگر کوئی مرد ہو وہ انتقال کر جائے، اس کی اولاد نہ ہو، ولہ اخت، اور ایک ہی سگی بہن ہو یا باپ کی طرف سے بہن ہو، فلہا نصف ما ترک، تو جو جائیداد اس نے چھوڑی ہے اس میں سے آدھی جائیداد اس بہن کو دے دی جائے گی۔ وہو یرثھا ان لم یکن لہا ولد، اور اگر اس کے برعکس ہو کہ ایک ہی بھائی ہو، مرنے والا مرد ہو کہ عورت ہو، اس کا اور کوئی وارث نہ ہو، صرف ایک ہی بھائی ہو، وہ پوری جائیداد کا مالک ہو جائے گا۔ فَإِن كَانَتَا اثْنَتَيْنِ، پھر اگر ایک بہن ہو، ابھی آپ نے سنا صرف ایک ہی بہن ہو تو آدھی جائیداد، اگر صرف دو بہنیں ہوں یا دو سے زائد بہنیں ہوں، فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، تو ان بہنوں میں دو تہائی جائیداد تقسیم کر دی جائے گی، یعنی 66.67% جائیداد ان دو بہنوں میں تقسیم کر دی جائے گی۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، مرنے والا لاوارث ہے، اولاد نہیں، بیوہ نہیں، ماں باپ نہیں، صرف بھائی بہن ہیں، بھائی بھی ہیں اور بہن بھی ہے، اب وہ چاہے ایک بہن ایک بھائی ہو یا اس سے زیادہ ہو، تو قرآن مجید فرقان حمید فرماتا ہے اگر مرد اور عورتیں زیادہ ہوں، یعنی بھائی بہن دونوں ہوں، تو پھر قاعدہ یہ ہے کہ کل جائیداد بھائی بہنوں میں اس طرح تقسیم ہوگی، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، کہ دو لڑکیوں کے برابر ایک لڑکے کو حصہ دیا جائے گا، یعنی دو بہنوں کے برابر ایک بھائی کو حصہ ہوگا، بہنوں کا ایک حصہ، بھائیوں کا دو حصہ، اس طرح جائیداد تقسیم ہوگی۔ یُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا، اللہ تعالی تمہیں خوب واضح فرماتا ہے تاکہ تم گمراہی سے بچو، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ یہاں پر یہ سمجھ لیجئے کہ وراثت کا یہ قاعدہ ہے کہ اگر مرنے والے کی اولاد نہیں، یہ قاعدہ یاد رکھیں، مرنے والے کی اولاد نہیں تو پھر بھائی بہنوں کو حصہ ملتا ہے، اور اگر مرنے والے کی اولاد ہو، چاہے ایک ہی بیٹا ہو یا ایک ہی بیٹی ہو، تو ہمیشہ وراثت کے قوانین میں یاد رکھیں کہ بھائی بہنوں کا حصہ نہیں ہوتا۔ کبھی بھی کسی کا انتقال ہو جائے اور اس مرنے والے کی اولاد ہو، چاہے بیٹا ہو چاہے بیٹی ہو، تو بھائی بہن اس چیز کو سمجھ لیں کہ انہیں حصہ نہیں ملے گا، اور جب اولاد نہیں ہوگی تو بھائی بہنوں کو حصہ ملے گا۔ لیکن اگر بیوہ موجود ہے، ماں باپ موجود ہیں، تو بھائی بہنوں کا حصہ کم ہو جائے گا، اور بیوہ نہیں، ماں باپ بھی نہیں، تو پھر ساری جائیداد سگے بھائی بہنوں میں یا باپ کی طرف سے بھائی بہن ہیں ان میں تقسیم کر دی جائے گی۔ الحمدللہ سورہ نساء مکمل ہوئی۔